بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان تین ون ڈے میچوں کی سیریز کا دوسرا میچ جاری، جہاں پاکستانی ٹیم نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا۔ قومی ٹیم کے کپتان سرفراز احمد نے ہوم گراؤنڈ میں 10 سال بعد ہونے والے پہلے ون ڈے میچ میں ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرنے کا فیصلہ کیا۔ اوپنر امام الحق اور فخر زمان نے ٹیم کو 73 رنز کا شاندار آغاز فراہم کیا، تاہم دونوں کھلاڑی زیادہ تیزی سے رن اسکور نہ کر سکے۔ امام 33 رن بنانے کے بعد پویلین لوٹ گئے، فخر زمان بھی مزاحمت کرتے نظر آئے اور ٹیم کی سینچری اور اپنی نصف سینچری کی تکمیل کے بعد ڈی سلوا کی دوسری وکٹ بن گئے۔ انہوں نے 65 گیندوں پر 54 رنز کی اننگز کھیلی۔ دوستو، فخر زمان پاکستان کے جارحانہ بلے بازوں میں سے سب سے زیادہ ایوریج رکھنے والے بلے باز بن گئے ہیں۔ اسی طرح کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ دوستو، جن لوگوں نے ابھی تک میرے دوسرے ولاگ چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، جائیے اسے بھی سبسکرائب کیجیے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے لائک کریں اور شیئر کریں۔